ਮੈਂ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਸਾਰੀ ਆਵਾਮ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ ਜੀ ਸਾਦਰੇ ਜੀ ਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਅਸਣਾ ਪਿਆ ਜੀ ਅੱਧੀ ਚੱਕਿਆ ਸਟਾਫ ਹੈ ਪਰ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਜੀ یہ پیغام دینا ہے کہ یہ پاک آتش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا روح محمد اس کے بدن سے نکال دو اور ہم یہ پیغام دینے آئے ہیں کہ روح محمد اس کے بدن میں ڈال دو کائنات کی ساری طاقتیں بھی اگر مل کر آ جائے حضور کے دین کی دشمنی کے اندر تو امت مسلم اگر کوئی سمجھے یا کوئی پھانسی گھاٹ آباد کر کے اور جناب انگریز کا ظلم و ستم سہ کے اور جیل آباد کر کے اور جناب کالے پانی دیا جیل آباد کر کے اس پاکستان کی بنیاد رکھی تے جانے کوئی نہیں جناب جنگ لگے کرتے ہیں اور یہی جناب ساڈے بڑے سن یہی زمین سی اور یہی آسمان سی ساڈے بڑے نے تے سب تیرا ہو کے نمیا پا کے رکھتا بان اور جناب انشاءاللہ اسلام دبن مستے نہیں آیا اسلام انشاءاللہ ہمیشہ سر بلند رہے گا لیکن یاد رکھنا یہ میرا لیڈر ہے یہ میرا قائد ہے دنیا کی جھلک دی ترس نے بھی سنے